لخلم در نیش نوش جامع مسلم نے کافر زنبور کے نیش بے نوش. اعلی حضرت بریلی فرمانے سنوئے, احمد رضا شہد کی وہ مکھی ہے جس کے ڈنگ کا جواب بھی نہیں جس کے شہد کا جواب بھی کٹ. یہ کہتی ہے بلبل باہ جنا کہ رضا کی طرح کوئی سہرے بیان نہیں ہند میں واسف شاہ خدا, مجھے شوخی طبع رضا کی قسم.